आतैना मूसल किताबा मिन बादि मा अहलकनल कुरूनल ऊला बसाइरा लिन्नासी वहुदन व रहमतन लअल्लहुम यतज़क्करून। अल्लाह ने कहा कि देखो, वलाकद, हकीकत एक ये भी है या फिर तहकीक, आतैना, हमने अता की, मूसल किताबा, मूसा को किताब, मिन बादी, बाद, माँ अहलकना, जो हलाक कर दी थी हमने उसके बाद, अल करून अल ऊला, पहली उम्मतें, फिर हमने पहली उम्मतों को हलाक कर दिया था, बसाइरा, बड़े दलाइल, लिलनासी, लोगों के लिए, उसमें बड़े दलाइल थे लोगों के लिए, वहुदन, और हदायत, व रहमतन, और रहमत थी, हदायत भी और रहमत भी, दोनों चीजें थी उसमें। और क्यों हमने वो किताब उतारी थी? लअल्लहुम यतज़क्करून, ताकि वो इससे कोई नसीहत पकड़े। हमने ये किताब क्यों नाज़िल किया, ये कुरान? ताकि तुम इससे कोई नसीहत पकड़ो। ऐसे जो कल्बे सलीम वाले हैं ना, पाक दिल, वो अल्लाह को पसंद है, और ऐसे लोगों को अल्लाह फिर अपना इमाम बनाता है। अब जाके अल्लाह ने कहा कि हमने फिर मूसा को किताब दी, हमने किताब ऐसे ही नहीं दे दी थी, और फिर जब हमने उसको किताब दी तो उससे पहले भी हमने बड़ी उम्मतों को हलाक कर दिया हुआ था, बड़ी उम्मतें हमने हलाक की, बड़ी कौमें हलाक की। और जो मूसा को हमने किताब दी ना, वो किताब कैसी थी? हदायत थी, रहमत थी, उसमें सारे सबक थे, वो तुम्हारे कुरान जैसी थी। ये जो कुरान है ऐसी ही थी। क्यों? क्योंकि ये लोग उससे नसीहत पकड़े। हमने फिर मूसा को किताब दी कि ए मूसा, अब बनी इसराइल को फिरौन से आजाद करा लिया, अब हम तुम्हें एक किताब देते हैं, ये किताब पढ़ के अपने लोगों को सुनाओ और इन पे अमल करवाओ। और ये वाली जो किताब है ना, इसकी गलती बख्शी नहीं जाएगी। जिसने इस किताब को नहीं पढ़ा और फिर अपनी जिंदगी को बदलने की कोशिश नहीं की, इस किताब के लिए स्पेशल टाइम निकालें, चाहे वो अपने दिन का आधा घंटा हो। अगर आपने आधा घंटा इस किताब के लिए इस नियत से निकाल लिया कि भाई ये अल्लाह की किताब है, मैंने जरूर पढ़नी है और इससे नसीहत हासिल करनी है, अल्लाह ताला ना उस आधे घंटे को तुम्हारे 24 घंटों पे हावी कर देगा कि इस औरत ने इस तरीके से मेरा जिक्र किया, और बाकी सारे काम इसके मैं साथ साथ चलूंगा, ताकि ये अगला आधा घंटा भी अगले दिन निकाल सके। इतनी आसानियां अल्लाह कर देता है उनकी जिंदगी में जो इस किताब को पकड़ के चले। तो इस किताब को यूं ना पढ़े कि बस एक पीर आया जाके पढ़ ली और उसके बाद फिर रख दी। चलें, अब आती हैं आपकी इसमें भी नीयत कोई बड़ी बेहतरीन ही होगी जो आती हैं, लेकिन मेरी नसीहत ये है कि जिस तरह मैंने अभी बताया, इस किताब को पढ़ने की थोड़ी सी घर में जदोजहद भी करें। 10 आयात कुछ भी नहीं होती, आप यकीन करें। अभी तक मेरी जिंदगी की ये रूटीन है कि देख लें, ये 10 आयात ही पूरा हफ्ता पढ़ेंगे जिनको मैंने पढ़ाना है। इधर उधर बंदा हिल ही नहीं सकता कि मैं कुछ और पढ़ूं। पढ़े अगर गौर से करें तो 10 आयात भी बहुत है। कोई आधा सपारा, कोई एक रकू, देखें कुछ भी नहीं है, मैं कुछ भी नहीं पढ़ाती, लेकिन 10 आयात है, बस एक एक आयत पे गौर करो। अल्लाह अकबर। उसके बाद फिर कहा अल्लाह ने, अब जो मैं अगली आयतें पढ़ूंगी ना, इन तमाम अगली आयात में ना अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लम का बता दिया हमें खुल के बाद कि देखो, जो आलमुल गायब है ना, वो सिर्फ अल्लाह है। और नबी करीम सल्लम से खिताब करके अल्लाह ने बता दिया डायरेक्ट ही उन्हें। तो जो लोग ये मानते हैं आज के दौर में भी कि नबी करीम सल्लम अभी भी जिंदा है और सारी बातों को वो जानते हैं, और तो वो भी जो है ना बहुत बड़ी ठोकर पर है, और अगर उन्हें उस ठोकर से नसीहत जिंदगी में ना आई तो कोई फायदा नहीं। अब अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं, वमा कुंता बिजानिबिल गरबी इज कज़ैना इला मूसल अमरा वमा कुंता मिनश शाहिदीन। वमा कुंता, आप नहीं थे, यानी या नबी आप नहीं थे, कब? बिजानिबिल गरबी, मगरिब की जानिब, यानी तूर। इज कज़ैना, जब हमने वही की थी, हुक्म दिया था, इला तरफ मूसल अमरू, मूसा को अपने अमर का, अपने हुक्म का एक वही की थी मूसा को। उस वक्त आप नहीं थे नबी करीम सल्लम। वमा कुंता, और ना ही आप तब थे, मिनश शाहिदीन, यानी ना ही आप उस वक्त हाजिर थे। अब देखिए, साफ ही नबी करीम सल्लम को कह दिया कि ये जो बातें हम आपको बता रहे हैं ना कुरान में, नबी हम बता रहे हैं ना, आप उस वक्त मौजूद थे कि हमने जब कोहे तूर से मूसा को आवाज दी थी कि ए मूसा आ जाओ, इन्नी अनल्लाह, मैं ही आपका रब हूं, रब्बुल आलमीन। उस वक्त आप नहीं थे, ये बातें हम आपको बता रहे हैं। आप गायब का इल्म कोई नहीं जानते। नबी करीम सल्लम ने कहा कि मैं वही जानता हूं जो मेरा रब मुझे बता देता है। मुझे तो ये भी नहीं पता कि कल मेरे साथ क्या होना है, भलाई होनी है कि खैर होनी है या शर होना है, मुझे कुछ नहीं पता।
ایک بندہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ اور اللہ جانتے ہیں. ان کا نہیں، تم نے غلط کہا، کہو صرف اللہ جانتا ہے، میں نہیں جانتا. یعنی وہ کریکشن نہ کراتے رہتے تھے اپنے اصحاب کے ذریعے، ہم ساری امت کی کریکشن کراتے رہتے تھے کہ اس طرح کی باتیں نہ کرو. فالتو نہیں آگے بڑھنا، جس طرح اللہ نے حکم دیے نا اس طرح چلنا ہے، بس اپنے پاس سے نہیں کوئی کہانی بنانی. تو اسی کو کہتے ہیں ایگزام کی تیاری. آپ نے ایک کتاب کی تیاری کی ہے اور اپنے پاس سے اگر کوئی فارمولے بنا دیے ہیں نا گپ میں، تو اس کے کوئی نمبر نہیں ملنے، فیل ہو جائیں گے اس سبجیکٹ میں. بچے رٹتے ہیں، اچھی طرح بچے رٹتے ہیں، چاہے سمجھ آئے نہ آئے رٹتے ہیں کہ ہم نے سیم جا کے اس طرح لکھنا ہے تو پھر ہمارے نمبر آئیں گے. انہیں پتہ ہے کہ ہم کوئی گپ ماریں گے ہمارے نمبر نہیں آنے. تو اسی طرح اس قرآن میں جو احکام ہے ایز اٹ از ان کو اس طرح ہی مانیں گے جس طرح اللہ نے کہا. اپنے پاس سے نہیں کوئی بدعتیں وغیرہ بنائیں گے کہ چلو نیکی کے کام ہی ہے پھر کیا ہوا. اب ہم کہیں اپنے بچوں سے یہ خود کہیں نا کہ نہیں یہ جو فلاں آیت ہے اس کی 500 دفعہ تسبیح روزانہ کرنا لازمی ہے، اور وہ بات پھیلتی جائے اور لوگ کہیں کہ بھائی یہ لازمی ہے، یہ بدعت ہے. کب کہا ہے اللہ نے کہ میری فلاں آیت کو 500 دفعہ پڑھو؟ یعنی اللہ کی آیتوں کو ہی بدعت بنا دینا. اللہ نے کہا نمازیں 5 ہیں، کوئی بندہ کہے کہ بھائی میں تو 6 پڑھوں گا، میں تو اللہ کے اور قریب ہو جاؤں. وہ 5 بھی گئی، اللہ کے حکم میں تم نے بالکل ہیر پھیر کر دیا، اپنی مرضی کر لی. رضیت باللہ ربن نبیہ، یعنی اللہ کی رضا میں راضی ہو جانا ہے بس. اب اللہ نے صاحب بتا دیا کہ دیکھو اے لوگو تم بھی سن لو. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ بھی اس وقت مخاطب ہوئے، اب تو نہیں ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، تو اب کس کو سنا رہے ہیں یہ مجھے اور آپ کو. اس وقت ساری کہانی اس وقت نا میرے اور آپ سے ہے بس. جو قرآن کا جو حصہ کھولے گا پڑھے گا وہ اس کے لیے ہے. اس وقت اللہ اس سے بات کر رہے ہیں. آج بات ہم سب سے کر رہے ہیں، چند عورتیں ہم بیٹھی ہیں اور میں بیٹھی ہوں، تو اللہ کی باتیں سن لیں. اللہ کہتا ہے کہ دیکھو غائب کا علم صرف میں جانتا ہوں. اس وقت نبی آپ بھی موجود نہیں تھے جب میں نے طور سے موسیٰ کو اپنا کوئی حکم دیا تھا، آپ حاضر نہیں تھے، تاکہ لوگ بھی جان لیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا رتبہ دینا ہے جتنا اللہ نے دیا ہے. وہ رحمت للعالمین ہے، پوری دنیا کے لیے رحمت ہے، بالکل ہیں. ہمیں کہہ دیا گیا سارے نبی اپنی اپنی قوم پہ آئے، اپنے اپنے ایک ایریے میں آئے. ہزاروں قومیں تھیں ارد گرد لیکن اس پر نہیں آئے. عیسیٰ موسیٰ سب اپنی اپنی قوم پہ آئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم للناسی پورے انسانوں کے لیے آئے. ہم نے نہیں کہنا کہ موسیٰ پوری دنیا کے لیے آئے، یہ بھی غلط ہو جائے گا. اب وہ پوری دنیا انہیں مانے، یہ نہیں میں کہتی کہ نہ مانے، جس طرح پیغمبر ہیں اس طرح مانے، لیکن آئے تھے وہ کس پر؟ اپنی قوم کے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی مطلب کہ بڑی فضیلتیں دی. ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فضیلت یہ دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی جہاں پر روب دے دیا، ابھی 1 مہینے میں جہاں پہنچنا ہے نا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا روب 1 مہینہ پہلے پہنچا ہوا ہے. لوگ ڈر جاتے، کنفیوز ہو جاتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں اور ان کی یہ اللہ نے اسپیشل ان کو یہ رتبہ دیا اور ہم اس کو مانتے ہیں. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی نبی کو وہ رتبہ نہیں دیا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا کہ پوری دنیا کی زمین مسجد بنا دی. نہ عیسیٰ کے لیے، نہ موسیٰ کے لیے، نہ کسی کے لیے. وہ ایک مقرر جگہوں پہ جا کے عبادت کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا پوری دنیا کی زمین جہاں غیر مسلم بھی رہتے ہیں نا وہ بھی زمین مسجد ہے، جہاں مرضی آپ نماز پڑھ لو بغیر جائے نماز کے. کوئی ضروری نہیں ہے اگر آپ کے پاس جائے نماز نہ ہو تو آپ مٹی پہ سجدہ کر دو، کچھ نہیں ہو جاتا. پوری دنیا اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یہ مسجد بنا دی. اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی نشانیاں نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ دی ہیں اسپیشل، جو اور نبیوں کو نہیں دی. ایک اور بھی مجھے یاد آ گئی کہ بیت المال جو تھا نا وہ سارے نبیوں پر جتنے پیغمبر آئے نا حرام تھا. جا کے وہ ایک جگہ رکھ دیتے تھے، جلا دیتے تھے اللہ کی راہ میں. مال غنیمت دیکھیں کہ وہ حرام تھا تمام نبیوں پر. اللہ کے نبی پر اللہ نے حلال کر دیا، اے نبی جس طرح چاہو آپ استعمال کرو. تو کئی چیزیں نا پورے نبیوں سے زیادہ اسپیشل کوئی 5-6 چیزیں ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی، باقی نبیوں کو نہیں دی. اور سب سے بڑی بات آپ بھی کچھ مجھے یاد کرا دیں کہ سفارش کسی نبی کو نہیں دیا یہ حق. اللہ کے نبی ہماری اپروچ کریں گے، سفارش کریں گے، اور کسی نبی کو بھی نہیں یہ حق دیا. اس نبی سے اللہ کہہ رہے ہیں کہ آپ تب نہیں تھے
جب میں نے موسیٰ کو کوہ طور پہ آواز دی تھی